سامراج اور صہیونی طاقتوں نے اپنے ایجنٹ بنا لیے ہیں. اب عزیز آنے گرامی اس سلسلے کی آخری بات سنیے جو میں آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں. مجھے یہ بتائیے کہ اگر آپ کربلا کے میدان میں ہوتے, خیمے لٹتے ہوتے, چادر لٹتی ہوتی تو کیا آپ دیکھتے رہتے کھڑے ہوں گے؟ نہیں دیکھتے رہتے نا. تو مجھے یہ بتائیے یہ کربلا کس کا مال ہے؟ میں سوال کرنا چاہتا ہوں آپ سے. یہاں کمیٹی کے تمام ممبران موجود ہیں, ہندوستان کے تمام آباد کی جو حالت ہے وہ یہ ہے, ایک سب وہ ہے جو لٹانے والی ہے, ایک سب وہ ہے جو بچانے والی ہے. جہاں کے حالات پر ایک جملہ کہوں, ایک سب وہ ہے جو مالی سے مالک بنانے والی ہے. آپ کس کے ساتھ کھڑے ہونا چاہتے ہیں؟ اگر آپ اس وقت میں اپنے آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں کہ جو لوگ تماشائی بنے ہوئے دیکھ رہے تھے اور کربلا میں خیمے لوٹے جا رہے تھے, بیویوں کا سامان لوٹا جا رہا تھا, تو خاموشی آپ کے لیے ضروری ہے. خاموش رہیں گے اگر اس سب میں رہنا ہے. لیکن اگر اس سب میں رہنا ہے کہ جو سید سجاد چاہتے تھے, جو کربلا والے چاہتے تھے, تو جب بھی جہاں بھی کوئی بھی کربلا یا امام کا کہیں بھی مال لڑتا ہو, لبیک کیا حسین کا نعرہ لگا کے نوجوان عمل میں اترنا آپ کے لیے واجب بھی ہے, ضروری بھی ہے. نہیں کرا سکتے, مولا کی زمین کو باطل قبضوں سے نہیں